رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، جنت کے نوجوانوں کے سردار میرے یہ دو بیٹے حسن اور حسین ہیں۔ صحیح حدیث ہے، اس سے بڑا مقام و مرتبہ کیا ہے؟ لیکن دوسری طرف آ جائیں، دوسری طرف آ جائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے متعلق فرمایا انہما ہادان سیدا کہول اہل الجنہ، جنت کے بوڑھے لوگوں کے سردار یہ دو لوگ ہیں۔ مت جنت میں بوڑھے تو نہیں ہوں گے، لیکن جو بوڑھے عمر کے اندر فوت ہوئے اور جنت میں چلے گئے ان کے سردار یہ دو میرے ساتھی، یہ دو میرے صحابہ ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما، دونوں کے بارے میں ایک ہی قسم کے الفاظ ہیں، ایک کو بڑھا دینا اور ایک کو گھٹا دینا یہ بڑا ظلم ہے، بڑی ناانصافی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حسین منی وانا من حسین احب اللہ من احب حسینا، حسین کا تعلق مجھ سے ہے اور میرا تعلق حسین سے ہے، جو حسین سے محبت کرے گا اے اللہ دعا کی تو اس سے بھی محبت کرے۔ اب جو نہ محبت کرے وہ ظالم ہوگا، نہ انصافی کرے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو اپنے نواسوں، اپنے بیٹوں کی طرف اشارہ کر کے اللہم انی احبہما، اے رب میں ان دونوں اپنے بچوں سے بڑی محبت کرتا ہوں، فاحبہما، اللہ تو بھی ان سے محبت کر، واحب من یحبہما، اور دنیا جہان میں آنے والا کوئی بھی بندہ جو ان دونوں سے محبت کرے اللہ تو اس سے بھی محبت کرے۔ دعا ہے، کوئی نہیں کرے گا، ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا۔ ان دونوں کے باپ ہیں علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلیفہ چہارم ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو اپنے اہل بیت میں شامل کیا، ایک چادر کے اندر اکٹھا کر کے اپنے گھر والوں کو اور ساتھ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اے اللہ یہ لوگ میرے اہل بیت میں سے۔ علی رضی اللہ عنہ کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کنت مولاہ فعلی المولا، جس کا میں دوست ہوں اس کا علی بھی دوست ہے۔ اب جو بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اتنی محبت نہ رکھے تو اس کے ایمان میں بھی شک ہے، اس کا بھی ایمان مکمل نہیں ہے۔ لیکن اس حدیث کو غلط سمجھ کر اس کا غلط مطلب نکال لینا یہ بھی ناانصافی اور ظلم ہے، سمجھنے کی بات ہے۔ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کب کہی؟ اس وقت جب اسامہ بن زید غالباً رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے دوست اور میرے آقا اور میرے مولا صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کے علاوہ میرا کوئی دوست اور میرا مولا نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کنت مولاہ فعلی المولا، میرا علی کے ساتھ اتنا گہرا تعلق ہے کہ جس کا میں دوست ہوں تو علی بھی اس کا دوست ہوگا۔ یہ اس وقت کہی، دیکھیں ساری بات کو سمجھیں۔ اچھا یہ اہل بیت کے فضائل ہیں، ان کا مقام و مرتبہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق ہے، لیکن جہاں پر اللہ نے اور اللہ کے رسول نے اہل بیت کو مقام و مرتبہ دیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں یہ کہا ہے کہ میں تمہیں ان کے بارے میں اللہ سے ڈراتا ہوں، اللہ کی سے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ ان کا خیال کرنا، دوسری طرف کا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احفظونی فی اصحابی، میرے صحابہ کے بارے میں بھی میرا خیال کرنا، میرے دوستوں، میرے تعلق والوں کے بارے میں بھی میرا خیال کرنا، کہ ایسا نہ ہو کہ تم میرا تو خیال کرو اور میرے دوستوں اور میرے صحابہ کا خیال نہ کرو۔ احفظونی فی اصحابی، میرے صحابہ کے بارے میں میرا خیال کرنا،